یہ لیڈیز کا انٹرنس ہے اس مسجد میں داخل ہونے کے لیے، سیپریٹ۔ پیچھے یہ کارنش ہے، یہاں سے سامنے ٹکٹ لے کے آپ جا سکتے ہیں وہ جزیرے میں جانے کے لیے۔ سمندر کے اندر چھوٹی سی جگہ چھوڑی ہوئی ہے پانی نے، تو انہوں نے وہاں پہ گھومنے کے لیے، یہ برج دیکھ رہے ہیں نا، یہاں سے ٹکٹ لے کے تو وہاں آپ جا سکتے ہیں۔ اب ہم آ گئے ہیں مسجد نور کی بیک سائڈ میں۔ یہ مسجد نور کی بیک سائڈ، کیمرے کو پکڑ کے ہاتھ بھی تھک گیا، 13 منٹ سے بنا رہا ہوں یہ مووی۔ یہ مسجد نور کا بیک سائڈ والا حصہ ہے، اور یہاں پر بیٹھ بھی سکتے ہیں۔ یہ پیچھے آپ دیکھیں وہی کارنش آ گئی۔ یہ برج دیکھ رہے ہیں وہ